तक बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन व हुवा खैरु नासिरिन व मुईन रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अल्हम्दुलिल्लाह, जिस किताब को हमने महवर बनाया उस किताब का नाम है दीन व ज़िंदगी। ये किताब उन अफराद के लिए लिखी गई है जिन्होंने ग्रेजुएशन कर चुके हों, उनको अट्रैक्ट करती है और उनके लिए इसके अंदर मतालिब रखे गए हैं। और इस किताब में तकरीबन अक़ायद, अहकाम, अखलाक और तारीख़ अहले बैत को समोया गया और उन बुनियादी बातों को रखा गया जो एक शिया नौजवान फ़र्द को जानना चाहिए और उसकी ज़िंदगी में काम आने वाली है। इसकी इन दरसों की खूबी अगर आपने महसूस किया हो तो सबसे अच्छी बात इस दर्स की यह है कि हमारे दीन की बुनियाद कुरान और हदीस पर है और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की तारीख़ और उनकी सीरत पर है। इसीलिए जो उन्वान इस दर्स के लिए करार दिया गया, इन तीनों बातों का ख्याल रखा गया कि कुरान और हदीस के महवर पर और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की ज़िंदगी से मिस्दाक और मिसाल पेश करके दर्स दिया जाए। इसीलिए यहाँ पर कोई ऐसी गैर महसूस बात नहीं है, एक ऐसी अलग दुनिया की बात नहीं है कि आप जिसके बारे में सोचें मगर जो अपने आपकी अमली ज़िंदगी से, आपकी प्रैक्टिकल लाइफ से उसका कोई रब्त ना हो। और ऐसी भी कोई दीन से हटके बात नहीं है, कुरान से हटके और हदीस से हटके बात नहीं है कि हमारे अंदर बेएतिमादी पैदा हो। बात तो अच्छी है मगर ये ऑथेंटिक है या नहीं है, ऐसा भी नहीं है। सारी बातें ऑथेंटिक हैं, प्रैक्टिकल हैं और आपको सोचने का मौका देती हैं। आपको अफकार का हुजूम आपके ऊपर नहीं लाती है, नज़रियात का हुजूम आपके ऊपर नहीं लाती है, आपको मजबूर नहीं करती है कि मानो, बल्कि ये कहती है कि समझो फिर मानो, फिर आपको अमल के लिए उकसाती है। तो इस किताब की ये खूबी है। इसी बुनियाद पर मैंने इसको महवर करार दिया और अब तक हमने इसके 8 दर्स पढ़े हैं। पहले दर्स में हमने जो सबसे पहले जो सीखा था वो है कि हमारी ज़िंदगी का मकसद क्या है, हमारी ज़िंदगी की बुनियादी तरीन ज़रूरतें क्या है, इसको हम पहचानें और ये जाने कि अल्लाह ने हर चीज़ को किसी न किसी मकसद के लिए खल्क़ किया। जब दुनिया की हर शय मकसद के साथ खल्क़ की गई तो क्या हम बेमकसद खल्क़ हो गए? तो हमारी भी ज़िंदगी का कोई ना कोई मकसद है। अब हम जब मकासद को देखते हैं तो हर इंसान अलग अलग मकसद बयान करता है। ये अलग अलग मकसद बयान करने की वजह यह है कि हर इंसान की सोच अलग है ज़िंदगी के बारे में, दुनिया के बारे में। दुनिया में जिन चीज़ों को वो अहमियत देता है उसको अपने लिए हदफ बना लेता है। तो हम जिन चीज़ों को इंसान अहम समझता है उसको जब हम लिस्ट में लेकर आते हैं तो हम देखते हैं कि जिन चीज़ों को इंसान अहमियत दे रहा है यकीनन उसकी ज़िंदगी में अहम है मगर असली नहीं है, ज़ेली है, शाख है, बुनियादी नहीं है। सबसे बड़ी बुनियादी ज़रूरत यह है कि इंसान अल्लाह से क़रीब हो। अल्लाह से क़रीब होने के लिए इल्म की भी ज़रूरत है, कुदरत की भी ज़रूरत है, माल की भी ज़रूरत है। तो माल हदफ नहीं बन सकता, इल्म हदफ नहीं बन सकता, कुदरत हदफ नहीं बन सकता, मगर अल्लाह तक पहुँचने के लिए, उस आला हदफ तक पहुँचने के लिए इनकी ज़रूरत है। तो हमारी ज़िंदगी के लिए इसकी भी ज़रूरत है, उसकी भी ज़रूरत है। इस चीज़ को हम समझे और हमने इसको बताया। तो नतीजा क्या हुआ कि हमारी ज़िंदगी का मकसद अल्लाह तक पहुँचना है। उस तक पहुँचने के लिए ज़ेली अहदाफ को भी नज़र में रखने की ज़रूरत है और अल्लाह ने इंसान को ऐसा बनाया है कि उसको इतनी सलाहियतें दी कि वो इनके ज़रिए अपने ज़ेली हदफ तक भी पहुँच सकता है, असली हदफ तक भी पहुँच सकता है। ये हमारा पहला दर्स था और उसके ये मकासद थे। एक सलवात पढ़िए मोहम्मद हमारे दूसरे दर्स का उन्वान था परे परवाज़, कि हम किन एक आला मकसद तक पहुंचना चाह रहे हैं, वो है अल्लाह की ज़ात, क़ुर्ब खुदाबंदी तक। यहाँ तक हम कैसे जाएंगे?
ہمارے ترقی کے لیے کن وسائل کی ضرورت ہے، کن چیزوں کی ضرورت ہے۔ کوئی پرندہ اگر اڑان بھرنا چاہتا ہے تو اس کو 2 پروں کی ضرورت ہے۔ تو ہم اگر منزل کمال تک جانا چاہتے ہیں تو ہمارے لیے کیا سرمایہ ہے، ہمارے پاس کون سی چیزیں پہلے سے موجود ہیں جس کا سہارا لے کر ہم آگے بڑھیں۔ اور تو یہاں پر ہم نے کہا کہ سب سے پہلے ادھر اس کے لیے یہ ہے کہ سب سے پہلے ہم اپنے آپ کو پہچانیں، خود شناسی، ٹھیک ہے، اپنے آپ کو پہچانیں۔ اور دنیا کے تمام علوم میں سب سے بہتر علم یہی ہے کہ انسان سب سے پہلے خود کو پہچانے۔ خود کو اگر نہیں پہچانا تو خدا کو بھی نہیں پہچان پائے گا۔ خود کو اگر نہیں پہچانا کہ اس پوری کائنات میں میری کیا حیثیت ہے، اگر اس کو نہیں جان سکا تو وہ دنیا کی دوسری نعمتوں سے بھی صحیح فائدہ نہیں اٹھا پائے گا۔ سب سے پہلے یہ ہے کہ انسان خود کو پہچانے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کو روئے زمین پر اشرف المخلوقات بنایا، ساری کائنات میں سب سے بہتر بنایا، اور ساری دنیا کو اس کے اختیار میں دے دیا۔ تو پتہ یہ چلے گا، اس سے یہ اندازہ ہوگا ہم کو کہ جب ساری دنیا ہمارے لیے ہے تو پھر میں خود کس کے لیے ہوں؟ میرا بھی تو اپنا ایک ہدف ہے، تو میں کس کے لیے ہوں؟ میں خدا کے لیے ہوں۔ اب مجھے اللہ تک پہنچنے کے لیے کن چیزوں کی ضرورت ہے؟ تو وہاں پر اس تقرب خدا کے اس راستے میں کچھ سرمایہ کی ضرورت ہے۔ کاروبار کرنا چاہتے ہیں تو کچھ مال کی ضرورت ہے، پہلے کچھ ہو تو آپ اس سے آغاز کریں، پھر اس پہ ترقی کرتے جائیں۔ تو وہ راس المال، وہ سرمایہ کیا ہے؟ تو ہم نے کہا کہ جو سرمایہ اللہ نے انسان کو دیا وہ ہے سب سے پہلے اختیار، قدرت انتخاب انسان کو دیا۔ دوسرے کیا ہے؟ عقل، سوچنے سمجھنے کی صلاحیت پروردگار عالم نے انسان کو دی، جس کی وجہ سے انسان ترقی کرتا ہے۔ دوسری مخلوقات میں دیکھیے تو یہ دونوں چیزیں نہیں ہیں۔ جس کو جو فیڈ کر دیا گیا وہ اس کے حساب سے آگے بڑھ رہا ہے۔ کبھی درخت تھک کے یہ نہیں کہتا ہے کہ اب میں اگنا نہیں چاہتا، ٹھیک ہے، کبھی سورج یہ نہیں کہتا ہے کہ مجھے چھٹی چاہیے۔ ان کو جو فیڈ کر دیا گیا وہ اس کے حساب سے کام کر رہے ہیں۔ مگر انسان انتخاب کر سکتا ہے، میں یہ کروں یا نہ کروں۔ انسان سوچ سکتا ہے، دوسری مخلوقات نہیں سوچ سکتی۔ چونکہ انسان سوچ سکتا ہے اس لیے ترقی کر رہا ہے، دوسری مخلوقات سوچ نہیں پاتی ہے۔ کل میں نے مزاح کے لیے ایک وہ بھی ڈالا تھا کہ مطالعہ مت چھوڑیے، اگر مطالعہ چھوڑیں گے تو دیکھیے ڈائناسور مطالعہ نہیں کرتے تھے، ان کا کیا انجام ہوا؟ وہ لوگ نابود ہو گئے، وہ نابود ہو گئی بستیاں۔ تو انسان کے اندر کیا ہے؟ غور و فکر ہے، جب تک غور و فکر کرتا رہے گا ترقی کرتا رہے گا۔ تیسری چیز اللہ نے جو دی انسان کی طبیعت میں اچھائی اور برائی کی پہچان، یہ جانوروں میں نہیں ہے۔ صحیح ہے، کوا چالاک ہے، کتا وفادار ہے، لومڑی مثال کے طور پہ کوئی دھوکے باز ہے، کچھ ہے، ہم نے مگر اس کو اس کی زندگی کے لیے ایسے بنایا گیا۔ مگر ہم جو اخلاقی کردار پیش کرتے ہیں اس کو ہم خود اختیار کرتے ہیں، انتخاب کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ بھوک سے نہیں لڑ سکتا ہے جانور، بعض جانور اپنی اولاد کو بھی کھا جاتے ہیں، مگر انسان ہی وہ کمال دکھا سکتا ہے کہ ماں بھوکا رہ کر بھی مسکرائے اور اپنا کھانا دوسروں کو دے دے۔ یہ ایثار کا جذبہ جو ہے وہ انسان ہے۔ انسان طبیعتاً چوری کو برا سمجھتا ہے، قتل و غارت گیری کو برا سمجھتا ہے، غیبت کو برا سمجھتا ہے، دھاندلی کو برا سمجھتا ہے، اور نیکی کو اچھا سمجھتا ہے، چاہے کسی بھی مذہب کا ہو، چاہے دینی تعلیمات اس تک نہ پہنچی ہو۔ تو یہ کہاں سے آئی؟ یہ فطرت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کو دے دی ہے۔ اسی طریقے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کو یہ ساری چیزیں دینے کے بعد ایک عملی نمونہ بھی پیش کیا، وہ ہے انبیاء علیہ السلام اور ائمہ علیہ السلام کی سیرت۔ یہ مسیر کمال پہ ہم کیسے چلیں، تھیوری تو سمجھ میں آ جاتی ہے، مگر پریکٹیکلی ڈر لگتا ہے کہ کیا میں یہ کر پاؤں گا یا نہیں کر پاؤں گا۔ تو ان کے لیے کہا گیا کہ بھائی یہ نبی بھی ہے، یہ ان کے اقوام ہیں، یہ امام ہے، یہ ان کے اصحاب ہیں، یہ لوگ اس راستے پہ چل کے کامیاب ہوئے ہیں، تو آپ کیوں کامیاب نہیں ہو سکتے؟ تو اللہ نے پریکٹیکل جو اپنے نمونے بھی ہمارے لیے دے دیے۔
اسی طریقے سے یہ بھی بتا دیا کہ اس مسیر کمال پر جانے کے لیے 2 رکاوٹیں بھی ہیں. اگر وہ راستے ہیں تو اس راستے پر 2 رکاوٹیں بھی ہیں. ایک ہے شیطان، دوسرے ہے انسان کا نفس امارہ. ٹھیک ہے. شیطان کیا کرتا ہے؟ شیطان کو کوئی اختیار انسان پر نہیں ہے. اس کا کام ہے وسوسے ڈالنا. وہ وسوسے ڈال کر دنیا کو حسین اور جمیل بنا کر اس کی طرف ہم کو کھینچتا ہے تاکہ ہم راہ حق سے، اور حقیقتاً ہماری زندگی کی خوبی شیطان سے. یہ مانے یا نہ مانے، اگر وہ بیچ میں نہ ہوتا ہماری آزمائش کے لیے تو ہم یہ جلوے کہاں سے دکھا پاتے؟ ٹھیک ہے، نیکیوں کے یہ جلوے کہاں سے دکھا پاتے؟ تو وہ حکمت خداوندی کے اندر شامل ہے. اسے رکھا ہے پروردگار عالم نے ہماری بندگی کو پرکھنے کے لیے. اور یہ کہا بھی ہے اور ہم پہ فخر بھی کیا ہے کہ تو میرے قریب ترین اور مخلص ترین بندوں کو بہکا نہیں سکے گا. تو اتنا اعتماد اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ہماری ذات پر ہے. دوسرے نفس امارہ، انسان کا نفس انسان کو برائیوں کی طرف کھینچتا ہے. انسان کا نفس جو برائیوں کی طرف کھینچتا ہے، جو دنیاوی لذتوں کی طرف کھینچتا ہے، کیا یہ دنیا کی لذتیں غلط ہیں؟ کہا کہ نہیں، غلط نہیں ہے، مگر اس میں افراط اور تفریط غلط ہے. وہ انسان کو بہکاتی ہے، ورنہ ان ساری چیزوں کی ہم کو ضرورت ہے، اس کے بغیر ہم قدم نہیں بڑھا سکتے ہیں. مگر وہ کیا کرتی ہے؟ جو چیزیں ہماری زندگی میں کم رنگ ہے اسے بڑا بنا کر پیش کرتی ہے. اور اس کے اندر مثال کے طور پہ جنسیات ایک ایسی لذت ہے کہ عمر نہیں دیکھتی، سن نہیں دیکھتی. جب انسان اس کے اندر چلا جاتا ہے تو بدنامی کو خرید لیتا ہے لیکن اس سے ہاتھ نہیں اٹھاتا. یا جاہ و مقام و مرتبے کی لالچ ایسی بلا ہے کہ انسان اس کے لیے بوڑھے سے بوڑھا ہو جائے، قبر میں پیر لٹکے ہوں، مگر اپنی کرسی چھوڑنا نہیں چاہتا ہے. اس کے لیے ہزاروں سازشیں کرے گا. یہ انسان کی طبیعت میں ہے، تو اس سے بچنا ہے. یہ ہمارا دوسرا درس تھا. تو یہاں پر پرے پرواز کیا ہے؟ پرے پرواز وہ سرمایہ ہے جو اللہ نے انسان کو دیا. وہ ہے اختیار، عقل اور خیر و شر کی پہچان اور انبیاء کی سیرت. ان کے ذریعے ہم آگے بڑھتے ہیں. رکاوٹیں کیا ہے؟ شیطان اور ہماری خواہشات، جس کو ہم نفس امارہ کہتے ہیں، جو حکم دیتا ہے. اسی کے مقابل ضمیر ہے ہمارا، اس کو نفس لوامہ کہتے ہیں، جو ہمیں روکتا ہے. ایک سلوات پڑھیں. یہ خلاصے سے خلاصہ تک. تیسرا درس ہمارا یہ تھا کہ نور اور کمال کی جانب ایک کھڑکی، ایک راستہ. وہ کیا ہے صاحب؟ وہ یہ کہ موت جو ہے انسان کے لیے نابودی نہیں ہے، خاتمہ نہیں ہے، تباہی نہیں ہے، بلکہ کمال کا ایک مرحلے کا نام ہے. ایک مرحلے سے دوسرے مرحلے میں جانے کا نام ہے. اسی لیے موت ایک پل ہے جو آپ کو دنیا سے آخرت کی طرف لے جاتا ہے. موت ایک ذریعہ ہے. یہ اگر مرحلہ نہ ہو تو آپ واقعی نا امید ہو جائیں گے اپنی زندگی سے. آپ کو مزہ ہی نہیں آئے گا. اگر واقعی ہم نطفے سے رحم مادر میں یہ شکل نہ پاتے اور رحم مادر سے اگر اس دنیا کو نہ دیکھتے تو ہماری زندگی وہیں پہ ختم تھی. یا اگر بچپن میں ہی دنیا سے گزر جاتے تو جوانی کے رنگینیاں کہاں سے دیکھتے؟ اگر جوانی میں ہی دنیا سے گزر جاتے تو بڑھاپے اور ادھیڑ عمر کے یہ کمالات کہاں سے دیکھ پاتے، وہ رنگ کہاں سے دیکھ پاتے؟ تو زندگی ہر صورت میں اہم ہے اور ہر مرحلہ انسان کی زندگی کا اہم ہے. تو کبھی بھی موت انسان کو آتی ہی نہیں ہے، بلکہ وہ ایک مرحلے سے دوسرے مرحلے میں جاتا ہے اور ہر مرحلہ ایک طریقے سے موت ہے جو دوسرے مرحلے میں لے جانے کا ذریعہ ہے. اب یہاں پر جیسی آپ کا نظریہ ہوگا زندگی کے بارے میں، ویسا آپ موت کے بارے میں نظریہ قائم کریں گے. بعض لوگ دنیا کو سب کچھ سمجھ لیتے ہیں تو موت ان کو نابودی لگتی ہے.
جو لوگ آخرت دنیا کو آخرت کا مقدمہ سمجھتے ہیں وہ موت ان کے لیے جیسے اپنے ایک ابدی زندگی کا راستہ ہے، ترقی کا ذریعہ ہے، اور اعلیٰ زندگی کا آغاز ہے موت۔ اچھا، اس کے اپنے اپنے اثرات ہیں۔ جو لوگ آخرت کو اپنا مقصد سمجھتے ہیں، ہدف سمجھتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ ہم کو اس سے اچھی زندگی ملنے والی ہے، تو موت کا عقیدہ ان کے اندر امید جگاتا ہے اور عمل کا جذبہ جگاتا ہے، عمل کے لیے ابھارتا ہے۔ جو لوگ موت کو نابودی سمجھتے ہیں وہ لوگ نا امید رہتے ہیں، ان کے اندر عمل کا حوصلہ نہیں رہتا۔ اور یہ چیز تو صاحب خود مسلمانوں میں بھی آ سکتی ہے، کب؟ جب وہ آخرت کے اوپر مضبوط عقیدہ نہ رکھیں۔ مضبوط عقیدہ اگر نہیں رکھیں تو غفلت نہیں برتنی چاہیے۔ تو پتہ یہ چلا کہ موت کے اوپر عقیدہ انسان کی زندگی کے اوپر اور اس کی سماجی زندگی کے اوپر اور اس کی فردی زندگی کے اوپر ایک اثر چھوڑتا ہے۔ اب ہم نے اگر یہ درس پڑھا ہے تو موت ہماری زندگی پہ اثر گزار ہونا چاہیے۔ اور ایک عجب بات یہ ہے، یہ یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ یہ باتیں ہم بچپنے سے پڑھتے چلے آتے ہیں اور آخر عمر تک ممبر سے سنتے چلے جاتے ہیں، مگر انسان کی طبیعت ایسی ہے وہ بھلا دیتا ہے، جہاں بھلا دیتا ہے راستے سے ہٹ جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ اسی لیے ان مطالب کو مسلسل دہرائے جانے کی ضرورت ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ نے بار بار نبیوں کو بھیجا، 1,24,000 نبیوں کو بھیجا۔ بھئی ایک بار پورا مکمل دین بھیج دیتا اور کہتا کہ اس پہ چلو، بھیجنے کی ضرورت کیا تھی؟ اسی لیے کہ انسان کی طبیعت میں فراموش کاری ہے، بھول جانے کی عادت ہے، تو اسے یاد کرنے کی ضرورت ہے۔ تو موت کیا ہے؟ روشنی کی طرف ایک کھڑکی کا نام ہے۔ موت کیا ہے؟ حیات برتر کے آغاز کا نام ہے۔ موت کیا ہے؟ ایک مرحلہ ہے آگے بڑھنے کا۔ ایک صلوات پڑھی محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہ۔ اس کے بعد جو ہمارا درس تھا روشن مستقبل۔ روشن مستقبل کیا ہے؟ معاد کے عقیدے سے آتا ہے۔ انسان کی عقل یہ کہتی ہے، دیکھیے اب ہم چوتھے درس کی بات کر رہے ہیں۔ یہ جو چوتھا درس جو ہمارا ہے وہ کس کے بارے میں ہے؟ اگلی منزل ہماری کیا ہوگی؟ ہم پیدا ہوئے اللہ کے لیے، دنیا میں جی رہے ہیں، موت آ گئی، موت کے بعد کیا ہے؟ اب آخرت کا ہم نے نظریہ پیش کیا، تو آخرت کیا چیز ہے؟ تو یہاں پر انبیاء نے آ کر ہمیں بتایا، ہم تو آخرت میں گئے نہیں کہ وہاں سے خبر لے کر آئے، تو ہمیں کون بتانے والا ہے؟ اور یہ ایسی چیز بھی نہیں ہے کہ اسے ایکسپیریمنٹ کیا جائے لیبارٹری میں، تو کوئی ہمیں خبر دے تو ہی پتہ چلے۔ تو خبر کون دے گا؟ نبی دے گا۔ نبی کے بات پہ آپ کو بھروسہ کیوں آئے گا؟ اس کی زندگی کی وجہ سے کہ وہ اپنی زندگی میں اس نے کبھی غلطی نہیں کی، صادق القول ہے۔ دوسرے معجزے کی وجہ سے اس نے اپنی سچائی کو ثابت کرنے کے لیے معجزہ پیش کیا۔ جب ہم کو اس کے اوپر یقین آ گیا تو ہم اس کی ہر بات کو ماننے لگے۔ انہی باتوں میں سے ایک بات قیامت کے بارے میں۔ اب انبیاء نے یہ کہا کہ دیکھو یہ زندگی سب کچھ نہیں ہے، اس کے بعد بھی ایک زندگی ہے۔ اگر تم نے دنیا میں اچھی زندگی گزاری تو تمہاری آخرت بہتر ہوگی، اگر تم نے دنیا میں بری زندگی گزاری، خراب زندگی گزاری، تو اس کے نتائج تم کو آخرت میں بھگتنے ہوں گے۔ اب یہ جو بات انبیاء نے بیان کی، یہاں پر لوگ دو گروہ میں بڑھ گئے، کسی نے ان کی بات کو مانا، کسی نے ان کی بات کو نہیں مانا۔ جن لوگوں نے مانا بہت اچھی بات ہے، جن لوگوں نے نہیں مانا ہم ان سے یہ کہتے ہیں کہ آپ کیوں نہیں مان رہے؟ تو وہ کہیں گے کہ جیسے اپنے اس کے اوپر ہمیں یقین نہیں آ رہا، لگتا ہے جھوٹ ہے۔ تو ہم کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے جھوٹ ہے، لیکن اگر ذرہ برابر بھی آپ کی عقل یہ کہتی ہے کہ اس کے اندر 1% بھی سچائی ہے، تو آپ کی عقل یہاں پر کیا حکم دیتی ہے؟ ایک احتمال ہے کہ شاید یہ بات صحیح ہو، شاید یہ بات اگر صحیح ہوئی تو کیا ہوگا؟ تو پتہ یہ چلا کہ مان لینے میں ایک فائدہ ہے، اگر رہا
तो उसका फ़ायदा मिलेगा, नहीं रहा तो आपने कोई नुकसान नहीं उठाया। आखिरत को मान लेने में एक फ़ायदा है, तो हम आखिरत को मानें अंबिया के कहने के ऊपर। आखिरत की दलील क्या है? सामने वाला ये पूछता है, मान भी लूँ मैं आपसे, मगर दलील क्या है? तो यहाँ पर चंद दलीलें कुरान मजीद में दी गई, बहुत ही महसूस दलील दी गई। एक तो ये कि मुर्दों का जिंदा होना। पहले तो आप कायनात में देखिए, एक दरख्त उगा था, फिर सुखड़ गया, फिर उसी ज़मीन से दूसरे दरख्त उग गए। तो ज़मीन मुर्दा होती है, दोबारा ज़िंदा होती है। ऐसे ही इंसानों का हाल है कि लोग मरते हैं और दोबारा ज़िंदा होते हैं। या अंबिया के ज़माने में अंबिया ने बाज़ाब्ता उनको ज़िंदा भी करके दिखाया, ठीक है, परिंदों को ज़िंदा करके दिखाया, तो पता ही चला कि ये मुमकिन है। दूसरी चीज़, यानी दो मिसालें हो गई, एक तो इंसानों का मुर्दा इंसानों का ज़िंदा होना, दूसरे नेचर का मुर्दा होकर ज़िंदा होना, और तीसरी चीज़ ये कि जैसे अपने अक्ल इसका इनकार नहीं करती, मुमकिन है। यहाँ पर किसकी मिसाल दी गई थी? जनाब उज़ैर की मिसाल दी गई थी कि वो इतने साल सोए मगर उनका गधा मरा हुआ मिला, खाना मगर ताज़ा मिला। मैं वो सारी तफसील न बयान करूँ क्योंकि उसके बाद क़वानीन इल्मी के एतबार से भी ये कोई जैसे अपनी अजीब चीज़ नहीं है। जो परवरदिगार अदम से किसी चीज़ को वजूद बख्श सकता है, कोई चीज़ मौजूद हो तो उसे दोबारा ज़िंदगी क्यों नहीं दे सकता? अक्ल कहती है कि ये चीज़ मुमकिन है, और अल्लाह की हिकमत का तकाज़ा यही है कि दोबारा ज़िंदगी हो। इतनी सारी हमसे काम लिए, इतनी सारी हमको उम्मीदें दिलाई, इतनी सारे हमको सरमाए दिए, हमारे अंदर बेनिहायत तलबी का जज्बा दिया और कभी ना ख़त्म होने वाली सलाहियतें दी। हमने सब कुछ किया, उसके बाद हासिल क्या मिला? इस दुनिया में तो सारी हमारी आरज़ुएं पूरी नहीं हुई, ना जालिम को वैसी सज़ा मिली, ना नेकियों का वो बदला मिला। तो कोई एक जगह हो जहाँ पर ये दोनों चीज़ें पूरी हों, और वो जगह है आखिरत। अगर ये ना हो तो अल्लाह की अदालत के ऊपर हर्फ आएगा। तो इस्लाम ही वो मज़हब है और यह दीन ही वो चीज़ है जो आपको रोशन मुस्तक़बिल के बारे में उम्मीद दिलाता है। अगर आप बेदीन हैं तो आपको अपने फ्यूचर के बारे में कुछ भी नहीं मालूम, सिवाय नाउम्मीदी के आपके पास कुछ भी नहीं है। इसीलिए दीन को मानने का कम से कम, अगर ये झूठ भी है, कम से कम ये फ़ायदा तो है कि आपको एक उम्मीद दिलाता है। एक सलवात पढ़े। अजीज़ो, बस पाँचवें दर्स में क्या था? अगरचे कि मैं नहीं कहना चाह रहा था, लेकिन करार भाई ने कहा कि भाई थोड़ा सा एक मरूर हो जाए, तो मैंने जैसे अपनी, क्योंकि बार बार दोहराया जा रहा है मुसलसल। जी हाँ। अगली मंजिल हमारी क्या होगी आखिरत में? तो कहा कि मौत के बाद और क़यामत से पहले इंसान जिस जगह पर जाकर रहता है उसका नाम है बरज़ख। बरज़ख दुनिया और आखिरत के दरमियान फासले का नाम है। इस फासले में हमें रखा जाता है। वहाँ पर दुनिया से उसका क्या रिश्ता है? दुनिया से इसका ये रिश्ता है कि वो ना मुकम्मल आखिरत है ना मुकम्मल दुनिया है। जो लोग, जो रूहें बरज़ख में हैं, जो बुरी हालत में हैं, जो मुसीबत में हैं, वो आलम बरहूत में है, और जो बरज़ख की जन्नत में है उसे वादी सलाम कहा जाता है। वहाँ से वो लोग अपने रिश्तेदारों से मिलते हैं, ज़मीन की तरफ आते हैं, देखते हैं, और जो शहीद है बाज़ाब्ता वो लोग नेमतें भी पाते हैं, रिस्क पाते हैं, ज़िंदा है। ज़िंदा तो सभी हैं, मगर हकीकी ज़िंदगी जिसको मिली वो शुहदा है। तो उनका ख़ास तौर पर जिक्र किया गया कि जो लोग राह खुदा में शहीद हुए उन्हें मुर्दा न समझो, वो लोग ज़िंदा हैं और अल्लाह के पास रिस्क पा रहे हैं, तो उन्हें रिस्क दिया जा रहा है। तो पता ही चला कि बरज़ख नाबूदी का नाम नहीं है। हाँ, सही है कि आपका जिस्म मर जाता है कब्र में और मिट्टी बन जाता है, बूरा बन जाता है, लेकिन रूह जो असली इंसान है वो ज़िंदा रहती है, ज़िंदा रहती है और बरज़ख में चली जाती है। बरज़ख में चली जाती है तो वो किस हालत में रहती है? तो कहा कि उसके अंदर एक तो ज़िंदगी है, दूसरे शऊर है, यानी उसके ऊपर से पर्दे हट गए मादियत के। हम इस जिस्म के खालिब में रूह देख रही थी हर चीज़,
आँख के आले से देख रही थी, कान के आले से सुन रही थी, तो कान हमारे लिए मजबूरी थी, इसके बगैर हम कर नहीं सकते थे, लेकिन जरिया थी। मगर रूह बरज़ख में आज़ाद हो गई, अब सारे हक़ाइक़ को बेपर्दा देख रही है, अब उसको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। तो वहाँ पर उसको हयात भी मिली हुई है और शऊर भी मिला हुआ है, और उसका रिश्ता दुनिया से बाकी है। ठीक है, उसका रिश्ता दुनिया से बाकी है। और बरज़ख में इंसान की फ़ाइल खुली हुई है, जो इंसान दुनिया में नेक आमाल अंजाम देता रहा उसका सवाब उसे वहाँ पर मिलता रहेगा, उसी के एतबार से उसके ऊपर रहमतें नाजिल होंगी, उसके गुनाह कम होंगे। ठीक है, जिसने बुराइयाँ की उसी तरीके से जैसे अपने उसके गुनाहों में इजाफा होता चला जाएगा। हाँ, जहाँ पर अमल का रिश्ता पूरी तरीके से कट जाएगा वो आखिर, यानी दोबारा जब क़यामत आएगी उसके बाद ना कम होगा ना इजाफा। बरज़ख में जैसे अपनी ये चीज़ मुमकिन है। एक सलवात पढ़े। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जल फरज। अब जब बरज़ख का दौर अगर ख़त्म हो गया तो उसके बाद क्या होगा? तो क़यामत आएगी। यही सबसे बड़ा वाक़या। क़यामत क्या है? 2 मरहलों में आएगी, यानी 2 मरतबा सूर फूका जाएगा, जो जनाब जी हाँ फूकेंगे। तो जब वो पहला सूर जब फूका जाएगा तो पूरी ज़मीन आसमान तहस नहस हो जाएगा, ज़मीन का फर्श लपेट दिया जाएगा, आसमान का शामियाना उठा दिया जाएगा, और एक नया निज़ाम उसकी जगह आ जाएगा, नया सिस्टम उसकी जगह आ जाएगा। उसके बाद जब दोबारा सूर फूका जाएगा तो जितने भी मुर्दा जानदार जितने भी थे मुर्दा हो गए, वो दोबारा ज़िंदा किए जाएंगे और ज़मीन से उन्हें उठाया जाएगा। रोज़े महशर सबको एक जगह जमा किया जाएगा, वहाँ पर दुनिया की हकीकतें उनके ऊपर पूरी तरीके से आश्कार हो जाएंगी। अल्लाह सुब्हान व तआला की अदालत कायम होगी, हिसाब व किताब होगा। पैगम्बर अकरम को और अम्बिया अलैहिस्सलाम को हमारे आमाल के गवाह के तौर पर पेश किया जाएगा। जहाँ पर इंसान इनकार करेगा, ज़मीन व आसमान हमारे खिलाफ गवाही देंगे, यहाँ तक कि हमारे जिस्म के आज़ा तक आकर हमारे खिलाफ गवाही देंगे या हमारी ताईद में गवाही देंगे। जो लोग नेक होंगे उनके नामे आमाल उनके सीधे हाथ में दिए जाएंगे, जिनकी आक़िबत बुरी होगी उनके नामे आमाल उनके बाएं हाथ में दिए जाएंगे। और हमारे नामे आमाल हमारी असली सूरत जो है, जिसके बारे में हम खुद जानते हैं, वहाँ पर मुजस्सम होकर सामने आ जाएगी। तो हमें पता चलेगा कि हम कितने नेक हैं, कितने ख़राब हैं, कितने घिनौने हैं, कितने खूबसूरत हैं। तो सीरत की खूबसूरती वहाँ पर हमारे सामने आएगी। एक सलवात पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जल फरज। अब साहब क़यामत में भी पहुँच गए, उसके बाद क्या होगा? हिसाब व किताब भी हो गया, पुले सिरात से भी गुजार दिए गए। उसके बाद क्या होगा? तो अब बारी आएगी उस वादे की जो परवरदिगार आलम ने हमसे किया है। वो क्या है? जन्नत या जहन्नम। ठीक है, जन्नत या जहन्नम।